وادی کشمیر میں غیر ریاستی مزدوروں کی حالت انتہائی ابتر بن چکی ہے، کیونکہ جموں کشمیر کی انتظامیہ کی جانب ان مزدوروں کی فلاح و بہبودی کے لیے کوئی بھی خاطر خواہ انتظامات نہیں کیے جا رہے ہیں۔ اور اسی سلسلے میں ہم نے وسطی ضلع بڈگام میں اینٹ کے بٹھوں پر کام کرنے والے مزدوروں سے بات کرنے کی کوشش کی اور ان کا کچھ یہ کہنا تھا۔ میرا نام نرپال سنگھ ہے، پنجاب سے رہنے والا ہوں اور اس بٹھے پہ کام کرنے کے لیے آیا ہوں، اور 4-5 لاکھ روپیہ ہم نے اس بٹھے سے قرض لے رکھا ہے۔ اگر ہمارا بٹھا بند ہو گیا تو ہم اپنا پیسہ قرض کیسے چکتا کرائیں گے؟ ہم اپنا بٹھا نہیں بند ہونے دیں گے۔ ہماری سرکار سے یہی گزارش ہے کہ ہم کو کام کرنے دو، یہ سیزن پورا کرنے دو اور اگلی سیزن میں دیکھ لینا جو ہوئے گا۔ اب کی بار ہم بٹھا نہیں بند ہونے دیں گے۔ سرکار سے ہماری ہاتھ بن کے یہی بینتی ہے کہ ہم کو آپ کام کرنے دو، اپنا جو قرض ہے وہ پورا کرنے دو۔ ہم پنجاب سے بہت دور سے آئے ہیں کہ اپنے بیوی بچے سب گھر بار برات چھوڑ کے جہاں پر آئے ہیں کام کرنے کے لیے، اوپر سے ہم نے اپنے جو گاڑی ہے ٹریکٹر ہے ہم نے قسط پہ لے رکھے، ہم انہوں کی قسط بھی بھرنی ہے، اور کیسے وہ قرضہ کیسے ادا کریں گے ہم؟ تو یہی بات ہے، ہم سرکار سے بینتی کر رہے ہیں کہ ہمارا بٹھا نہ بند ہونے دو۔ السلام علیکم، میرا نام یعقوب احمد ہے، میں ضلع پیلی بھیت یو پی کا رہنے والا ہوں۔ ادھر میں جون میں آیا تھا اور ہمیں یہاں دقت ہو رہی ہے، گورنمنٹ کام نہیں کرنے دے رہی ہے۔ جیسے تیسے بابو جو ہے کام کرا رہا ہے، پیسہ لا کے دے رہا ہے، خرچہ پانی دے رہا ہے ادھر، تو کام نہیں مل رہا ہے، ادھر گورنمنٹ کام نہیں کرنے دے رہا ہے۔ سبھی لوگوں کو پیار پری سات شری اکال اور نمستے بولتے ہیں جی۔ ہم پنجاب سے آئے ہیں یہاں اس بٹھے پہ کام کرنے کے لیے، اور یہ سرکار یہ بٹھا بند کروانا چاہ رہی ہے سر، جو کہ ہم یہ ہونے نہیں دیں گے، کیونکہ ہم اس بابو سے، اس بٹھے کے مالک سے پیسہ لے چکے ہیں، قرضہ لے چکے ہیں، جو یہاں کی پوری لیبر ہے پوری لیبر قرضہ لے چکی ہے۔ ایک ہفتے سے یہاں پہ بارش ہو رہی ہے سر، کہ کام بند ہے، کام بند کے باوجود بھی اس بٹھے کے مالک ہم کو روپیہ پیسہ دے رہے ہیں، خرچہ دے رہے ہیں، کھانے پینے کے لیے سب ہمیں مل رہا ہے۔ اس وجہ سے، کیونکہ ایک ہفتے کے بعد ہمارا کام چل پڑے گا، ہم کام چلیں گے تو بابو کا پیسہ ہم جو چڑھا ہے ہم پر، ہم ادھار وہ اتار دیں گے۔ اسی وجہ سے ہم کو سرکار سے نویدن ہے کہ یہ بٹھا بند نہ کیا جائے۔ اگر بند کرنا ہے تو اگلے سال اسی سیزن میں آپ اس کو بند کر سکتے ہیں، کلوز کر سکتے ہیں، لیکن اس سال ہم نویدن کرتے ہیں سر یہ بٹھا بند نہ کیا جائے، کیونکہ یہاں پہ یو پی سے لیبر آئی ہے، بہار سے لیبر آئی ہے، پنجاب سے لیبر آئی ہے، یعنی کہ 3-4 اسٹیٹوں سے لیبر آ چکی ہے جس نے قرضہ لے چکا ہے۔ سر ہماری بینتی ہے یہ بٹھا بند نہ کیا جائے۔ ہم پورے اس یوجنا کے یہاں رہنے والے ہیں جو سب بینتی کر رہے ہیں کہ یہ بٹھا بند نہ کیا جائے، کیونکہ سر ہم نے قرضہ لیا ہے، یہ بٹھا بند نہ کیجیے، کیونکہ آپ کے پاس تو سمادھان بہت ہیں، ہمارے پاس کوئی نہیں ہے۔ ہم یہاں سے آئے ہیں، وہاں جانے کے لیے ہمارے کو پیسہ چاہیے، اور پیسہ چاہیے کمانے کے لیے آئے ہیں، بابو جانے نہیں دے گا، تو سر ہم بتائیے کیا کریں گے۔ دھنیہ واد جی۔